बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं ताज़ा हालात यूट्यूब चैनल। आज की ताज़ा तरीन बड़ी खबरों से इस व्लॉग का आगाज़ करेंगे। सबसे पहले आज की हेडलाइंस आपके सामने रखेंगे। अमेरिका ईरान पर हमला करने जा रहा है और यह हमला अमेरिका खुद नहीं कर रहा है बल्कि इसराइल कराना चाहता है। इराक की जंग की तरह अमेरिका को ईरान की जंग में इसराइल उतारना चाहता है। अमेरिकी सहाफ़ी ने इसराइल में मौजूद अमरीकी सफ़ीर से इंटरव्यू में खुफिया इंकिशाफात करवाए हैं और अमेरिका ईरान जंग का भांडा फोड़ दिया है। दूसरी तरफ इसराइल को खुदा ने हक दिया है कि वो इस ज़मीन का हुक्मरान बने और पूरे मशरिक़ वस्ता को भी चाहे तो कंट्रोल कर ले। अमेरिका के सफ़ीर ने असल खुफिया इसराइल और अमेरिका का जो विजन है वो जाहिर कर दिया है। और फिर तुर्की, सऊदी अरब, कतर, मिस्र और दीगर ममालिक ने इसराइल की बढ़ती हुई तोसी पसंदी के खिलाफ नया ब्लॉक और इत्तिहाद बना लिया है। और जो मशरिक़ वस्ता में जारी टेंशन है इसमें ये ममालिक ईरान के साथ मिलकर लड़ने का ऐलान कर रहे हैं। मज़ीद तफसीलात और डिटेल्स आगे चलकर आपको बताऊंगा, लेकिन खबरों के आगाज़ से पहले गुजारिश है, अगर आपने हमारे ताज़ा हालात यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो लाज़मी करें ताकि तमाम आलमी खबरें आप तक बर वक्त पहुँचती रहें। आगाज़ करेंगे। आज की सबसे बड़ी खबर यह है कि अमेरिका ईरान पर हमले का फैसला कर चुका है। अमेरिका ईरान पर हमला करने जा रहा है। यह मारिफ की आप रिपोर्ट देखें। इस रिपोर्ट में जो एक खुफिया ऑपरेशन है उस हवाले से जो तफसीलात हैं वो नशर की गई हैं। चुनाचे मारिफ की इस रिपोर्ट में लिखा गया है कि अमेरिकी सदर ट्रंप पहली शॉट का इंतज़ार कर रहे हैं, यानी अमेरिका ने अपना फौजी लाव लश्कर भेज दिया है और ईरान की जो समुद्री हदूद हैं वो अमेरिका की मुट्ठी में आ चुकी हैं। ईरान का हुक्का पानी मुहासरा टोटली अमेरिका ने कर दिया है और अमेरिका ने जितना बड़ी तादाद में असलाह भेजा है, आज से पहले कभी इतना असलाह नहीं भेजा गया, यहाँ तक कि इराक की जंग में भी इतना असलाह नहीं भेजा गया है। तो अब अमेरिका मुकम्मल तौर पर टोटली डिस्ट्रक्शन ईरान के न्यूक्लियर प्रोग्राम की करेगा। ईरान का न्यूक्लियर प्रोग्राम, ईरान का बैलिस्टिक मिसाइल प्रोग्राम मुकम्मल तौर पर ख़त्म होगा। इसी मारिफ की रिपोर्ट में कहा गया कि ईरान का जो निज़ाम है जिसे रजीम चेंज कहा जाता है वो भी होगा और ट्रंप ने तमाम तर तैयारियां मुकम्मल कर ली हैं। ये इसराइली अखबार मारिफ की ताज़ा रिपोर्ट का खुलासा मैंने आपको बता दिया है। दूसरी तरफ जो एक और बड़ी खबर इस वक्त मेरे सामने है वो ये है कि ये जो लड़ाई है ये लड़ाई अमेरिका खुद नहीं लड़ना चाहता है। ये लड़ाई अमेरिका से लड़वाई जा रही है और इसके पीछे इसराइल है। अमेरिका के मशहूर सहाफ़ी हैं और मशहूर एक्टिविस्ट हैं जिनका नाम है टकर कार्लसन। ये अपने बोल्ड इंटरव्यूज़ और अपने बोल्ड स्टेटमेंट की वजह से मशहूर हैं और इसराइल को अमेरिका के इस मशहूर सहाफ़ी टकर कार्लसन से बड़ा मसला है और तकलीफ है। और ये जो टकर कार्लसन है, ट्रंप इसका जिक्र अपनी गुफ्तगू में करता रहता है और कुछ दिन पहले टकर कार्लसन से ट्रंप ने मुलाकात भी की थी। यानी अमेरिका का ये मुखालिफ है, ट्रंप का मुखालिफ समझा जाता है, लेकिन ट्रंप की पॉलिसियों पर तनकीद के बावजूद ट्रंप ने इससे मुलाकात की थी। ये जो अमेरिकी सहाफ़ी है टकर कार्लसन, इसने अमेरिका के उस सफ़ीर से मुलाकात की है जो बहुत ज़्यादा इसराइल का हामी है, जो इसराइल के अंदर तैनात है, जिसका नाम है माइक हकाबी। माइक हकाबी ये ट्रंप का दोस्त भी है और ये खुद भी एक तरह से पादरी है तो ये अपने आप को ईसाई कहता है, लेकिन दरअसल ये इसराइल का बहुत ज़्यादा ये हामी है। और ये जो माइक हकाबी है इससे जो इंटरव्यू किया है टकर कार्लसन ने, ये अमेरिका के अंदर सबसे ज़्यादा देखे जाने वाला इंटरव्यू है। इस इंटरव्यू में टकर कार्लसन ने अमेरिकी सफ़ीर माइक हकाबी को कहा कि जो इराक की जंग शुरू हुई थी वो भी तो इसराइल ने शुरू करवाई थी और इसराइल ने उस वक्त जॉर्ज बुश को कहा था कि इराक पर हमला करना ज़रूरी है क्योंकि इराक के पास ख़तरनाक हथियार हैं। तो अमेरिकी सफ़ीर माइक हकाबी ने कहा नहीं, इराक की जंग इसलिए शुरू हुई थी कि 9/11 के हमलों का जवाब देना था। तो उस पर टकर कार्लसन अमेरिकी सहाफ़ी ने कहा कि जो सद्दाम हुसैन की पार्टी थी, बास पार्टी, वो एक सेकुलर पार्टी थी, उसका 9/11 से मेरा नहीं ख्याल कि कोई ताल्लुक होगा। और उस वक्त अमेरिका ने दुनिया में ये शोर मचाया था कि इराक ऐसे ख़तरनाक वेपन्स बना रहा है जो अमेरिका को तबाह कर सकते हैं। और ये जो शोर था ये इसराइल की वजह से मचाया गया था। यानी उस वक्त जो अमरीकी जो वज़ीर ख़ारजा था उसने अक़वाम मुत्तहिदा में ये बात कही थी कि इराक के पास ख़तरनाक केमिकल वेपन्स हैं, लेकिन बाद में पूरी दुनिया ने देखा कि इराक के पास कोई वेपन्स नहीं थे। टकर कार्लसन जो अमरीकी सहाफ़ी हैं उन्होंने जो अमरीकी सफ़ीर था माइक हकाबी उसके साथ इंटरव्यू में कहा कि उस वक्त भी नेतन्याहू इराक पर हमले के लिए अमेरिका को मजबूर कर रहा था और फिर उसने वो जंग करवाई भी और फिर उसका नुकसान भी अमेरिका को हुआ और आज भी ईरान के ख़िलाफ़ इसराइल ही हमले के लिए अमेरिका को तैयार कर रहा है, मजबूर कर रहा है। तो अमेरिकी सहाफ़ी टकर कार्लसन ने यह भी कहा कि मेरा नहीं ख्याल कि ईरान के पास एटम बम है और एटम बम किसी के पास भी नहीं होना चाहिए। तो अमेरिकी सफ़ीर माइक हकाबी ने कहा कि
ایٹم بم ایران کے پاس ہو سکتا ہے۔ تو اس پر ٹکر کارلسن نے کہا کہ ایٹم بم کسی ملک کے پاس، یہاں تک کہ اسرائیل کے پاس بھی نہیں ہونا چاہیے، اور آج تک اسرائیل اپنے ایٹمی حساس تنصیبات کی انسپیکشن کی اجازت ہی نہیں دیتا ہے، تو پھر صرف ایران کو اکیلے کیوں ٹارگٹ کیا جاتا ہے؟ یہ میں آپ کو انٹرویو کا خلاصہ اردو میں بتا رہا ہوں۔ تو اس سے یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ نیتن یاہو اور ٹرمپ کے درمیان جو پچھلے 13 مہینوں میں 7 سے 8 ملاقاتیں ہوئی ہیں، ان ملاقاتوں کے پیچھے اصل ایجنڈا کیا ہے؟ یہاں تک کہ امریکہ کے اندر سرویز میں یہ کہا گیا کہ اسرائیل امریکہ میں اتنا زیادہ اثر انداز ہے کہ امریکہ کی جو سیاست ہے وہ ایپیک نامی گروپ کے ذریعے سے چلائی جا رہی ہے۔ امریکہ میں ایک لابنگ گروپ ہے ایپیک، جو امریکہ کی سینٹ اور کانگریس میں بہت زیادہ فنڈ کے ذریعے سے سینیٹر اور کانگریس کے لوگوں کو پہنچاتا ہے۔ تو وہ گروپ اور اس کے خلاف جو نئی نسل ہے وہ بہت زیادہ آواز اٹھا رہی ہے، جس میں ٹکر کارلسن بھی ہیں۔ اس کے علاوہ امریکی صحافی ٹکر کارلسن نے جو مائک حقابی کے ساتھ انٹرویو کیا، اس میں امریکی سفیر جو اسرائیل میں تعینات ہے، اس نے یہ بھی کہا کہ مشرق وسطیٰ میں اسرائیل چاہے تو پوری سرزمین پر قبضہ کر سکتا ہے اور اس میں کوئی عیب نہیں ہے، کیونکہ خدا نے بائبل کے مطابق اسرائیل کو یہ حق دیا ہے کہ وہ اس سرزمین میں قائم ہو اور رہے اور اس سرزمین کو کنٹرول کرے جہاں وہ اسرائیل اس وقت بنا ہوا ہے۔ یہ بات امریکی سفیر مائک حقابی نے امریکی صحافی ٹکر کارلسن کے ساتھ انٹرویو میں کہی ہے، جس پر پوری دنیا سے شدید شور مچا ہے کہ آخر امریکہ اسرائیل کو پورے مشرق وسطیٰ یعنی کویت، قطر، سعودی عرب، اردن، مصر، عراق، لبنان اور سیریا، یہاں تک کہ ترکی اور یہاں تک کہ ایران اور گلف کے باقی ممالک پر قبضہ کرنے کا اختیار دے رہا ہے۔ یہ تو صریحاً امریکہ کی طرف سے اعلان اور اظہار ہے کہ وہ بھی اسرائیل کے ایکسپینشن پلان میں شامل ہے۔ لیکن ناظرین اکرام، یہ صرف امریکی سفیر کی بات نہیں ہے۔ اگر آپ ٹرمپ کی خود گفتگو دیکھیں، ٹرمپ نے جو ایڈلسن مریام، ایک امریکی امیر ترین یہودی عورت ہے جو اسرائیل کے لیے بہت کام کرتی ہے، اس کو کہا تھا جب اس نے ٹرمپ کو الیکشن کے لیے فنڈنگ دی تھی، کہا تھا کہ اسرائیل کا رقبہ بہت چھوٹا سا ہے، میں چاہتا ہوں کہ یہ بڑا ہو جائے۔ یہ بات میں اپنی طرف سے نہیں کر رہا ہوں، مبالغہ آرائی نہیں ہے، یہ آپ گوگل کر کے بھی دیکھ سکتے ہیں، اور آج تو اے آئی کے بہت سے ٹولز آ چکے ہیں، ان سے بھی آپ یہ ویریفائی کر سکتے ہیں کہ ٹرمپ نے خود کہا تھا کہ اسرائیل کا رقبہ بہت چھوٹا ہے، مجھے اسے بڑا کرنا ہے۔ اور جو مریام ایڈلسن جو تھی، جو اسرائیل ہایوم نامی اسرائیلی اخبار کی وہ آنر بھی ہے، اس نے مزید ٹرمپ کو اگلے ٹرم کے لیے، الیکشن کے لیے بھی منتخب ہونے کا کہا تھا۔ کچھ دن پہلے کی یہ رپورٹس ہیں، اور اس نے کہا تھا کہ آپ مجھ سے اس سے زیادہ پیسے لے سکتے ہیں اگر آپ اسرائیل کے حق میں یہ کام کر دیں۔ تو اس کا مطلب کیا ہے؟ امریکی صحافی ٹکر کارلسن کے انٹرویو میں جو امریکی سفیر تھا مائک حقابی، اس نے جب یہ کہا کہ فلسطین اور باقی علاقوں میں اسرائیل ہی کا حق ہے کیونکہ خدا نے ان کو یہ حق دیا ہے بائبل کے مطابق، تو اس پر امریکی سفیر بھی ہکا بکا رہ گیا۔ اب صورتحال کچھ یوں ہے ناظرین اکرام کہ ایران اور اسرائیل اور ایران اور امریکہ کے درمیان جو لڑائی ہے، اس لڑائی میں گلف اور خلیجی ممالک بھی کود پڑے ہیں۔ چنانچہ سعودی عرب، قطر، مصر، ترکی، یہ 4 بڑے ملک ہیں۔ سعودی عرب، قطر، مصر اور ترکی، یہ 4 بڑے ملک ہیں جو ایران پر حملے کے خلاف ہیں اور جو امریکہ کو بار بار کہہ رہے ہیں کہ آپ ایران پر حملہ نہ کریں۔ اور اگر آپ پچھلے 1.5 مہینے کی ان ممالک کے وزرائے خارجہ کی ایرانی وزیر خارجہ سے گفتگو دیکھیں تو ہر ملک کے وزیر خارجہ، سعودی وزیر خارجہ کے ساتھ 5 سے 7 مرتبہ فون پر بات ہوئی ہے عباس عراقچی کی، اور قطر کے وزیر خارجہ کے ساتھ تو شاید 10 مرتبہ ہوئی ہوگی، مصر کے وزیر خارجہ کے ساتھ بھی 5 مرتبہ سے زائد ہوئی ہے، ترک وزیر خارجہ کے ساتھ بھی 8 مرتبہ سے زائد گفتگو ہوئی ہے ایرانی وزیر خارجہ کی۔ اور ترک صدر رجب طیب اردوان خود کہہ چکے ہیں اسرائیل ایران کے بارے میں جو خواب اور منصوبے رکھتا ہے اسے پورا ہونے نہیں دیا جائے گا، ہم ایران کے ساتھ ہیں، ایرانی بھائیوں کے ساتھ ہیں، مشکلات میں ان کا ساتھ دیں گے۔ ترک وزیر خارجہ حقان فیدان نے بھی کہا کہ اسرائیل نے ایران کے اندر مختلف طرح کے انتشار اور فساد کے نام سے بنائے گئے منصوبوں سے نظام کو بدلنے کی کوشش کی، ہم اسرائیل کے یہ خواب پورے ہونے نہیں دیں گے۔ سادہ لفظوں میں یہ 4 گلف کنٹریز یعنی سعودی عرب، ترکی، قطر، مصر، یہ 4 ایران کی حکومت گرنے یا ایران کے نظام کو بدلنے کے خلاف ہیں، اور یہ امریکہ کو کہہ رہے ہیں کہ اگر جنگ ہوئی تو پھر پورا خطہ جل جائے گا، علاقائی جنگ چھڑ جائے گی۔ اور یہ 4 ملک یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ اگر آج ایران کا نظام بدل دیا گیا تو پھر ایران میں ایسے لوگوں کی حکومت آ جائے گی جو پرو اسرائیلی ہوں گے، یعنی اسرائیل نواز ہوں گے، اور پھر گویا پورا خطہ اسرائیل کی مٹھی میں چلا جائے گا۔ اور ترکی اسرائیل کو گریٹر یا بالادست نہیں دیکھنا چاہتا ہے، سعودی عرب بھی اسرائیل کو گریٹر یا بالادست نہیں دیکھنا چاہتا ہے، اور مصر جو کہ پڑوسی ہے اور ماضی میں اسرائیل سے جنگ لڑ چکا ہے، وہ بھی اسرائیل کی ایکسپینشن کے شدید خلاف ہے کیونکہ اس کا سہرائے سینہ اسرائیل کے قبضے میں جا سکتا ہے۔ اور اسی طرح سے ترکی وہ شام کے اندر اور باقی جگہوں میں اسرائیل کے خطرات سے آگاہ ہے، اس وجہ سے وہ ایران کا ساتھ دے رہا ہے۔ آپ کی کیا رائے ہے کہ امریکہ ایران پر حملہ کر کے نظام کو بدل سکتا ہے، اور ایران کیا اس نظام کے بدلنے کی امریکی کارروائی کا مقابلہ کر سکتا ہے؟ کیا امریکہ اور ایران کے درمیان کوئی ڈیل یا بات چیت سے نتیجہ نکل سکتا ہے؟ اور آپ کیا سمجھتے ہیں کہ سعودی عرب اور ترکی اور قطر کیا واقعی
اندر سے بھی ایران کا ساتھ دے رہے ہیں یا محض ظاہری کھوکھلے بیانات ہیں؟ اپنی رائے کامنٹ کر سکتے ہیں، واٹس ایپ کر سکتے ہیں۔ اجازت دیجیے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔